ناظرین آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں گے. لاہور کے سروسز ہسپتال میں لواحقین اور ہسپتال انتظامیہ کے درمیان جھگڑے کے نتیجے میں مریضہ کا بھائی جان بحق جبکہ سیکیورٹی گارڈ شدید زخمی ہو گیا ہے. پولیس کے مطابق کرن نامی مریضہ کو ہسپتال کے گائنی وارڈ لایا گیا جہاں لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ الگ کلامی پر سیکیورٹی گارڈ اور لواحقین میں جھگڑا ہو گیا ہے. جھگڑے کے نتیجے میں مریضہ کا بھائی سنیر شدید زخمی ہو گیا جو بعد ازاں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہسپتال میں ہی دم توڑ گیا. جھگڑے میں نواز نامی ایک سیکیورٹی گارڈ بھی زخمی ہوا ہے جس کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے. مقتول سنیر صدر کا رہائشی اور موٹر وے پولیس کا کانسٹیبل بتایا جاتا ہے. پولیس نے سنیر کی موت کا مقدمہ درج کر کے باقی کی تفتیش شروع کر دی ہے.